بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل بریکفاسٹ اینڈ آئیڈیا. بریکفاسٹ اینڈ آئیڈیا میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم اپنے ویورز کے لیے لے کر آئے ہیں سلیو ڈیزائن آئیڈیا, خوبصورت اینڈ امپریسو لیٹسٹ ڈیزائنر ڈیزائن ہے. امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئیں گے. تو آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں ساتھ ہی ویڈیو پوری دیکھیے گا اور خوبصورت آئیڈیا لیجیے گا فروم مائی چینل بریڈ فیشن آئیڈیاز. تو دیکھتے رہیے اور آئیڈیا لیتے رہیے اپنے ڈریسز کو خوبصورت کرنے کے لیے, اپنے ڈریسز میں نکھار لانے کے لیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. ہمارے چینل پر بیوٹی ٹپ بھی ملیں گی آپ کو, ہیلتھ ٹپ بھی ملیں گی اور لیٹسٹ فیشن میں آپ کو ملے گا بہت کچھ. تو جتنی بھی لڑکیاں ہیں, خوبصورت لڑکیاں جو ڈریسنگ خوبصورت کرتی ہیں, ان سب کو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کرنا چاہیے, کیونکہ ہم بہت سارے آئیڈیا دینے والے ہیں. پھر ہم اپنی کمیونٹی میں بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم ٹیوٹوریل دیں تاکہ آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ سیکھ بھی سکیں اور کچھ نہ کچھ آپ کے ہاتھ میں ہنر آئے. دیٹس وائی یو شوڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو اینڈ شیئر مائی ویڈیو. ویڈیو بہت خوبصورت ہے, یقیناً آپ کو بھی اچھی لگے گی اور آپ کو ایک بہترین آئیڈیا ملے گا. تو دیکھتے رہیے بریڈ فیشن آئیڈیا اور انجوائے کرتے رہیے ہماری ویڈیوز کو. اگر آپ نے اب تک ہماری چینل بریڈ فیشن آئیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پھر کہتی ہوں کہ سبسکرائب کر لیجئے. فیشن کا ایک بہترین چینل ہے ہمارا چینل بریڈ فیشن آئیڈیا. تو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو پوری دیکھیے گا. اس ویڈیو کے حوالے سے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی, اور ہمیں یہ بھی بتائیے گا بریڈ فیشن آئیڈیاز پر آپ کو سب سے اچھی ویڈیوز کون سی لگتی ہیں, جسے کہ ہم بار بار آپ کے لیے اس ٹائپ کی ویڈیوز لے کر آئیں جس ٹائپ کے آپ کو پسند ہو. تو اپنے چینل کی طرف سے میں اجازت چاہتی ہوں اور آپ کے لیے بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرنے کے لیے, شیئر کرنے کے لیے. آپ لوگوں کا ایک بار پھر بہت بہت شکریہ. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں بہت ساری دعاؤں کے ساتھ. خوش رہیے, شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ.